بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم، بأيهم اقتديتم اهتديتم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم صدر جلسہ، مہمانان اعزام اور محترم سامعین اکرام، آج کی اس باوقار اجلاس میں ان اصحاب خیر کا تذکرہ ہوگا جن کے بارے میں اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے ارشاد فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے قلوب کو ہم نے تقوی کے لیے خالص کر دیا اور ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم کا اعلان کر دیا. نیز سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، جس کی بھی ابتدا کرو گے راستہ پاؤ گے. محترم حضرات، خالق و مالک کا یہ دستور رہا ہے کہ وہ انسانوں کی ہدایت کے لیے رسولوں کو بھیجتا رہا ہے. چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا، حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، آخر میں شہنشاہ بطحا، تاجدار مدینہ، سرور کائنات، خاتم الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. اب نبیوں کا سلسلہ ختم، رسولوں کا سلسلہ ختم، قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. یہ دین آخری دین ہے، یہ شریعت آخری شریعت ہے، یہ مذہب آخری مذہب ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ جیسی مقدس اور پاکیزہ جماعت عطا فرمائی کہ جس نے دین اسلام کو زندہ کرنے اور پھیلانے کے لیے تن من دھن کی بازی لگا. چنانچہ تاریخ شاہد ہے، ان سچے جانساروں نے دین اسلام کے خاطر وہ قربانیاں پیش کی جس کی مثال پیش کرنے سے آج عالم انسانیت عاجز ہے. یہی وہ صحابہ ہیں جنہوں نے حکم خداوندی اور پیغام محمدی کو عام کرنے کے لیے اپنی گردنیں کٹا دی، عورتوں کو بیوہ اور بچوں کو یتیم کر دیا. محترم حضرات، صحابہ اکرام کی جماعت وہ جماعت ہے جس کو رب کائنات نے درسگاہ نبوت کے لیے منتخب فرمایا، ہادی آدم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا معلم بنایا اور کتابی ہدایت قرآن پاک عطا فرمائی. علام الغیوب نے خود ان کا امتحان لیا، صحابہ کا یہ گروہ امتحان میں پورا اترا، خداوند قدوس نے انعام میں رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ کا لقب عطا فرمایا. حقیقت یہ ہے کہ صحابہ اکرام دین کے ستون ہیں، صحابہ اکرام کن تم خیر امتن کے بلاواسطہ مخاطب ہیں. دوستو، صحابہ پاک باز ہیں، ان کے قلوب تقویٰ و طہارت سے لبریز ہیں. قرآن پاک میں جا بجا اللہ نے ان کی تعریف فرمائی ہے، قرآن پاک ان کی تعریف میں رتب اللسان ہے. کہیں فرمایا اولئک هم المفلحون، کہیں فرمایا اولئک هم الراشدون، کہیں فرمایا اولئک هم الصادقون، کہیں فرمایا اولئک هم الفائزون. رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے، اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے تو میرے صحابہ کے ایک پاؤں کے برابر بھی نہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ملت اسلامیہ کے نوجوانوں، صحابہ واجب الاحترام ہیں، ان کا تذکرہ اچھائی کے ساتھ کرنا لازم اور ضروری ہے. یہی وہ صحابہ ہیں جنہوں نے دین اسلام کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی، یہی وہ صحابہ ہیں جنہوں نے آفتاب ہدایت سے بلاواسطہ نور حاصل کیا تھا، یہی وہ صحابہ ہیں جنہوں نے ہمیشہ دنیا پر آخرت کو ترجیح دی، یہی وہ صحابہ ہیں جنہیں خوف خدا کا سرمایہ حاصل تھا، یہی وہ صحابہ ہیں جنہوں نے گھر بار چھوڑ کر رضا حق کو اپنی زندگی بنایا، یہی وہ صحابہ ہیں جو سر بکف مجاہد تھے، یہی وہ صحابہ ہیں جو حق و صداقت کا مجسم نمونہ تھے، یہی وہ صحابہ ہیں جنہوں نے نئی نویلی دلہن کو چھوڑ کر صدائے جہاد پر لبیک کہا، یہی وہ صحابہ ہیں جن کی نعش کو فرشتوں نے غسل دیا، یہی وہ صحابہ ہیں جو موت سے نہیں بلکہ موت ان سے ڈرتی تھی، یہی وہ صحابہ ہیں جن کو سمندروں نے راستہ دیا، یہ وہی صحابہ ہیں جن کو شیروں نے سواری. یہی وجہ ہے کہ دربار رسالت سے ان کو اصحاب النجوم کی خوشخبری ملی، قرآن نے ان کی تعریف کی، اللہ نے ان کی تعریف کی، رسول نے ان کی تعریف کی. مگر اے مذہب اسلام کے متوالو، آج سے 1400 سال پہلے ہی خاتم الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے ارشاد فرما دیا تھا کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی، ہر فرقہ ناری اور جہنمی ہوگا، مگر ایک فرقہ نجات پانے والا ہوگا. نجات پانے والا فرقہ وہ ہوگا جو میرے اور میرے صحابہ کے نقش قدم پر چلے. دور حاضر کی نگاہوں نے دیکھ لیا
کہ محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشنگوئی حرف بحرف سچی ہوئی. کوئی تقلید کی عدم جواز کا قائل ہے تو کوئی عظمت انبیاء پر ناپاک حملے کر رہا ہے, کوئی حدیث کا منکر ہے تو کوئی قرآن پاک کی تحریف کا قائل ہے, کوئی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حاضر و ناظر اور مستعرف ہونے کا عقیدہ تراشے ہوئے ہے تو کوئی ختم نبوت کا منکر ہے. دوستو اور بزرگو, رونے کا مقام ہے, رونے کا مقام ہے. ہمارے اس ملک ہندوستان میں کچھ لوگ وہ ہیں جو صحابہ کرام پر کیچڑ اچھالتے ہیں, صحابہ کرام کے دامن عفت کو داغدار بنا رہے ہیں, صحابہ کرام کے تقدس کو پامال کر رہے ہیں, صحابہ کی سیرت پر چڑھا ڈالا جا رہا ہے, لٹریچر تیار ہو رہے ہیں, شب و روز محنت جاری ہے. افسوس سر افسوس, صحابہ کے فضائل نظر نہیں آتے, صحابہ کی عظمت نظر نہیں آتی. کسی نے کیا ہی خوب کہا ہے, آنکھیں ہوں اگر بند تو پھر دن بھی رات ہے, آنکھیں ہوں اگر بند تو پھر دن بھی رات ہے, اس میں بھلا قصور کیا ہے آفتاب کا. میں پوچھنا چاہتا ہوں برائی کرنے والوں سے کہ عرب کے تپتے ہوئے صحرا اور چلچلاتی دھوپ میں ظلم و ستم کس نے برداشت کیا؟ صحابہ نے دین اسلام کے خاطر قربانیاں کس نے دی؟ صحابہ نے گردنیں کس نے کٹائی؟ صحابہ نے عورتوں کو بیوہ اور بچوں کو یتیم کس نے کیا؟ صحابہ نے راہ خدا میں مال و دولت کس نے لٹایا؟ صحابہ نے جانوں کا نذرانہ کس نے پیش کیا؟ صحابہ نے اسلام کو کس نے پروان چڑھایا؟ صحابہ نے حق و صداقت کا پرچم کس نے لہرایا؟ صحابہ نے باطل کے جھنڈے کس نے گرایا؟ صحابہ نے کفر و شرک کا گلا کس نے گھوٹا؟ صحابہ نے پیٹ پر پتھر کس نے باندھے؟ صحابہ نے فاقوں پر فاقے کس نے کیے؟ صحابہ نے ہاں ہاں صحابہ نے کیے. صحابہ اکرام نے وہ حیرت انگیز کارنامے انجام دیے جن کو تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی. محترم حضرات, صحابہ اکرام کو برائی کے ساتھ یاد کرنا ناجائز اور باطل ہے. صحابہ اکرام کو برا بلا کہنا خداوند قدوس کی مخالفت ہے. صحابہ اکرام کو برا بلا کہنا رسول کی مخالفت ہے. صحابہ اکرام کو برا بلا کہنا کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی مخالفت ہے. مشکاۃ شریف کی روایت ہے, تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم غرضا من بعدی فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم ومن آداہم فقد آدانی ومن آدانی فقد آد اللہ ومن آد اللہ فیوشک ان یاخذہ. کہ اے لوگو, میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, میرے بعد ان کو اعتراضات کا نشانہ نہ بنانا. جو ان سے محبت کرے گا تو مجھ سے محبت کی بنا پر ان سے محبت کرے گا, اور جو ان سے دشمنی کرے گا تو مجھ سے دشمنی کی بنا پر ان سے دشمنی کرے گا, اور جو ان کو دکھ دے گا اس نے مجھے دکھ دیا, اور جس نے مجھے دکھ دیا تو اس نے اللہ کو ستایا, اور جس نے اللہ کو ستایا ان قریب اللہ پاک اسے عذاب میں گرفتار کرے گا. محترم عزیز ساتھیو, ان کھلے الفاظ کے باوجود ہم ہیں کہ ان کے پیروں کی دھول بھی نہیں. صحابہ پر تنقید کرتے ہیں, ان کی برائی بیان کرتے ہیں, صحابہ اکرام پر طعن و تشنیع کر کے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مقدس کو ٹھیس پہنچا رہے ہیں. رب الجلال کے امتحان کے بعد اور اس کی رضامندی کے بعد صحابہ اکرام کو تنقید کا نشانہ بنانا بدبختی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ہم کیا ہیں؟ ہماری عقیدت کیا ہے؟ ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہمیں کچھ پتا نہیں ہے. کسی نے کیا ہی خوب کہا ہے, غیر کی آنکھوں کا تنکا تجھ کو آتا ہے نظر, غیر کی آنکھوں کا تنکا تجھ کو آتا ہے نظر, دیکھ اپنی آنکھ کا غافل ذرا شہیر بھی. مسلمانوں, آؤ ہم سب مل کر اس بات کا عہد کریں کہ صحابہ کے تقدس کی حفاظت کریں گے اور قدم حیات اسلام کی پاسبانی کریں گے. دعا کیجئے کہ خالق ارض و سما پورے عالم کے مسلمانوں کو عقیدے کی سلامتی عطا فرمائے اور صحابہ اکرام کا ادب و احترام نصیب فرمائے. آمین. اسلام کی عظمت کے مینار ہیں صحابہ, اگر چاند محمد کو ستارے ہیں صحابہ صلی اللہ علیہ وسلم, اسلام کی عظمت کی مینار ہیں صحابہ, اگر چاند محمد تو ستارے ہیں صحابہ, ہم شوق سے کہتے ہیں ہمارے ہیں صحابہ, واللہ ہمیں جان سے بھی پیارے ہیں صحابہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ماشاءاللہ.